بیچوں بھوکا رلایا گیا، زہر بھائی کے جس کو پلایا گیا۔ محرم کا مہینہ آتا ہے، ان کے ہاتھوں میں ڈھول کا ڈنکا آ جاتا ہے اور نچا نچا کے خدا خدا کے سوچتے ہیں کہ سب سے بڑے حسینی ہم ہیں، سب سے بڑی محبت کرنے والے ہم ہیں۔ میرا ایک جملہ سنو، بہت کٹھن جملہ ہے، بہت کڑوا جملہ ہے۔ تم دو طریقے سے بچا رہے، یا تو اس لیے بجا رہے ہیں کہ یہ شریعت میں جائز ہے بچانا، شریعت میں جائز ہے، یا پھر اس لیے بجا رہے ہو کہ یہ بجانا ثواب ہے۔ تو سنو، کوئی مائی کران نہیں بتا سکتا شریعت میں ڈھول بجانا کہیں سے کہیں تک جائز نہیں ہے۔ ارے یہ تو محبت ہے، اگر ڈھول کے ساتھ تم قرآن پڑھو گے وہ بھی جائز نہیں ہوگی، تم ڈھول کے ساتھ نماز پڑھو گے تو وہ بھی جائز نہیں ہوگی۔ ارے قرآن، نماز، عبادت جب ڈھول کے ساتھ نہیں ہو سکتی تو تمہاری محبت کہاں سے قبول ہوگی؟ محبت نہیں ہے، یہ عداوت ہے، عداوت۔ مجھے بتاؤ، میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، ارے یہ حسین کی برسی ہوتی ہے، حسین کی شہادت ہے، حسین کی برسی ہے، اسی برسی پہ محرم ہوتا ہے، تم ڈھول بجاتے ہو۔ بولو، ہمارے گھروں میں کیا لوگوں کا انتقال نہیں ہوتا ہے؟ کسی کی ماں کا بھی انتقال ہوتا ہے، کسی کے باپ کا بھی انتقال ہوتا ہے، کسی کے دادا کا بھی انتقال ہوتا ہے، کسی کی نانی کا بھی انتقال ہوتا ہے۔ ارے مجھے بتاؤ، تھوڑی سی بھی اگر ہمیں حیرت ہے، تھوڑا سا بھی ایمان اگر ہمارا جگ جگا رہا ہے تو بول، ہماری ماں کا انتقال، باپ کا انتقال، دادا کا انتقال، نانا کا انتقال، بتا کہ تو نے کبھی اپنی ماں کے تیجے میں ڈھول بجایا؟ بول دسویں میں ڈھول بجایا، بول چالیسویں میں ڈھول بجایا، بول برسی میں ڈھول بجایا؟ ارے جب ثواب ہے تو کیوں نہیں ڈھول بجایا؟ بجا، ثواب ہے تو بجا۔ اگر تم نے ڈھول بجایا تو پڑوسی کہیں گے کتنا بڑا نالائق بیٹا ہے، ارے باپ کے مرنے پہ ڈھول بجا رہا، باپ کی برسی پہ ڈھول بجا رہا۔ محلے والے کہیں گے کتنا بڑا نالائق ہے، باپ کی برسی پہ ڈھول بجا رہا، پوری بستی کہے گی کتنا بڑا نالائق ہے۔ اگر تمہارے یہاں پر کوئی دوسرا ڈھول لے کر کے آ جائے کہ میں تمہارے باپ کی برسی پہ ڈھول بجاؤں گا، ڈھول بجاؤں گا، کہو کیوں؟ اس لیے میں اسے محبت کرتا ہوں، تو تم ناراض ہو جاؤ گے، تمہاری ماں ناراض، تمہارے باپ ناراض، پورا خاندان ناراض۔ تو یاد رکھو، کیا تمہارے باپ سے، تمہارے دادا سے حسین پاک کم مرتبے والے ہیں؟ کیا ان کا مرتبہ نہیں ہے کیا؟ اللہ الصمد، اس دور کے سارے ایک تاج، میرا حسین اکیلا ایک تاج۔ جب تم اپنے ماں باپ کے نہیں بجا سکتے تو حسین کی برسی پہ ڈھول، تمہیں بجانے کا حق کس نے دے دیا؟ تم نے کون سی کتاب میں پڑھا ہے، کون سی حدیث میں پڑھا ہے؟ بولو، تمہیں ڈھول بجانے کا حق کہاں سے آیا؟ ذرا بتاؤ، تم نے ڈھول بجانے کا یہ ذمہ کس نے دیا؟ یہ کوئی محبت نہیں ہے۔ میں دعوے سے کہہ رہا ہوں، اگر غلط بولوں تو یہ مجھے پکڑ لے تاکہ میری اصلاح ہو جائے، ورنہ تمہیں ماننا پڑے گا۔ تم نے حسین کی برسی پہ ڈھول بجایا تو حسین کی ماں فاطمہ کبھی تم سے راضی نہیں ہوگی، حسین کے باپ کبھی تم سے راضی نہیں ہوں گے، حسین کے بھائی کبھی تم سے راضی نہیں ہوں گے، حسین کے نانا کبھی تم سے راضی نہیں ہوں گے، حسین کے دادا کبھی تم سے راضی نہیں ہوں گے، حسین کی نانی کبھی تم سے راضی نہیں ہوں گے۔ اور سنو، دعویٰ سنو، ارے جس سے حسین کے نانا ناراض، خدا کی قسم اس سے اللہ بھی ناراض، جس سے نبی ناراض اس سے خدا بھی ناراض۔ اور سنو، ارے جس سے خدا ناراض، نبی ناراض، وہ کتنی نمازیں پڑھے، کتنے روزے رکھے، کتنی زکات دے، کتنے حج کرے، کتنے جلسے کرے، کتنی محفلیں کرے، کتنے لنگر کرے۔ میں تو یہ کہتا ہوں، مسجد میں پڑے پڑے مر